روڈ بند نہیں کروانا چاہتے ہیں ایک دوسرے سے تو ترقی اسی طرح سے ہوتی ہے. پھر کھیلے دل کے قریب ہوتے ہیں, فاصلے مٹتے ہیں تو دل قریب ہوتے ہیں. آپ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا اللہ کے فضل و کرم سے کہ چکوال جو ہے وہ پاکستان کا 30 سال سے کمر کیوں کم کی عمر میں تھے سارے کے سارے 100% نوجوان تھے. ان نوجوانوں کی آنکھوں میں آج بھی میں نے چمک دیکھی ہے کہ وہ سوچ رہے تھے کہ ملک میں ترقی ہو رہی ہے, انشاءاللہ کل ہماری پانی بھی آ جائے گی, انشاءاللہ ہمارے گھروں میں بھی انشاءاللہ روزگار آئے گا.